कराची की एक औरत ने ऐलान किया, जो लड़की मेरे मुर्दा शौहर के साथ एक रात गुजारेगी मैं उसे 50 लाख रुपए दूंगी। लेकिन जब 20 साल की लड़की रात गुजारने के लिए गई तो उसके साथ जो हुआ देखकर आप भी काम जाओगे। चिलचिलाती हुई धूप थी, प्यास के मारे कोमल के हलक में कांटे उग आए थे। उसने उम्मीद भरी नज़रों से एक दफ़ा फिर गली के आखिर तक नज़र दौड़ाई, मगर उसे उसका मतलूबा घर ना मिला। कोमल ने हाथ ऊपर करके कलाई में बंधी हुई घड़ी में वक़्त देखा। घड़ी का डायल पुराना होने की वजह से घिस चुका था और उसमें बड़ी मुश्किल से हिंसे नज़र आते थे। आंखें सुकेड़ सुकेड़ कर देखने पर आखिर उसे पता चल ही गया कि वो पिछले 1 घंटे से इन गलियों में ख्वार हो रही थी, मगर उसे मतलूबा घर ना मिल रहा था। अब कहाँ ढूंढूं उस घर को? जितनी निशानियां राबिया ने बताई थी वो सारी तो मैंने ढूंढ ली हैं, मगर यहाँ आस पास कहीं उस घर का नामो निशान नहीं। किसी से पूछ भी नहीं सकती। अगर किसी को शक हो गया तो खौफ की एक लहर उसके अंदर जागी। नहीं नहीं, मुझे किसी को नहीं बताना, मैं खुद ही ढूंढने की कोशिश करती हूँ, मिल ही जाएगा। प्यास से खुश्क पड़ते हुए गले ने उसे एहसास दिलाया कि उसे पानी की ज़रूरत है। कंधे पर लटकाए हुए स्याह रंग के बैग में हाथ डालकर उसने वो बोतल निकालनी चाही जिसमें आते वक्त वह अपने साथ ठंडा पानी भर के लाई थी। बोतल निकाल कर आंखों के सामने की तो उसे शदीद मायूसी हुई। बोतल कब की खाली हो चुकी थी। उसे इन गलियों में फिरते हुए काफ़ी वक्त गुजर चुका था। उसे याद आया, आधा घंटा पहले जब वो चकरा कर गिरने वाली थी तब उसने इसी बोतल में मौजूद पानी से अपना चेहरा धोया था। मायूसी से उसने बोतल अपने बैग में वापस रखी और बैग बंद करके वापस कंधे पर लटका दिया। स्याह चादर से खुद को ढांपते हुए वो फिर से गली में आगे की जानब बढ़ने लगी। आसपास शानदार घर बने हुए थे। वो हसरत भरी नज़रों से इन घरों को तकती हुई आगे बढ़ती जा रही थी। घरों के मालकान इस शदीद तपती हुई दोपहर में अंदर एसी के पुरसुकून फ़ज़ा में सोए हुए थे, इसीलिए तो चारों जानिब खामोशी थी। यहाँ तक कि गली में कोई आवारा जानवर भी भटकता हुआ नजर ना आ रहा था। ऐसे में सिर्फ कोमल ही थी जो एक एक घर को बगौर देखते हुए मसलसल आगे बढ़ती जा रही थी। शायद उसे किसी मखसूस घर की तलाश थी। उसकी सफ़ेद रंगत अब धूप से तमतमाकर सुर्ख पड़ चुकी थी। पसीने ने उसकी कमीज़ को भिगोकर उसकी कमर के साथ चिपका दिया था। वो बार बार माथे पर हाथ फेर कर आया हुआ पसीना खुश्क करने की कोशिश करती, लेकिन चंद ही लम्हों बाद उसकी पेशानी फिर से तर हो जाती। अब तो उसकी हिम्मत जवाब देने लगी थी। ना जाने राबिया ने सच भी बोला था या नहीं, कहीं उसने मेरे साथ मजाक तो नहीं किया। लेकिन वो मेरी बचपन की सहेली है, मेरे साथ मजाक क्यों करेगी? वो जानती तो है कि मुझे रकम की कितनी अशद ज़रूरत है। उसने जो कुछ बताया है वो यकीनन सच ही होगा। लेकिन अगर ऐसा है तो फिर मुझे वो घर क्यों नहीं मिल रहा? राबिया ने घर का एड्रेस तो बताया था, लेकिन घबराहट के मारे वो घर का एड्रेस कब का भूल चुकी थी। अब तो उसे बस वही 2-3 निशानियां याद थी जो राबिया ने उसे बार बार याद करवाई थी। घर के बाहर लगी हुई बोंगन बेलियों की बेल और मुकम्मल तौर पर सफ़ेद रंग का बड़ा सा गेट। वो कब से उन्हें 2 निशानियों से तलाश में भटक रही थी। उसे याद आया आज सुबह ही जब वो स्कूल में रियाजी का पीरियड लेकर स्टाफ रूम में आकर बैठी थी तो उसके साथ ही राबिया, जो उसी के मोहल्ले में रहती थी और उसके हालात से अच्छी तरह वाकिफ़ थी, उसके कान में तकरीबन सरगोशी करने वाले अंदाज में बोली थी, कोमल, तुम्हें रकम की ज़रूरत है ना? तुम्हें यकीन नहीं आएगा कि आज मैं सुबह क्या सुनकर आ रही हूँ। तुम्हें पता है ना, मैं जिस बच्चे को ट्यूशन पढ़ाने उसके घर जाती हूँ उसकी माँ कैसी जवान जहान औरत है, लेकिन उसका शौहर वो 60 साल का बुढ़ा आदमी था। आज सुबह ही उसका इंतकाल हो गया है। मैं यहाँ आने से पहले अफसोस करने के लिए उसके घर गई थी। तुम्हें यकीन नहीं आएगा कि उस बच्चे की माँ ने मेरे सामने क्या शर्त रखी थी। राबिया खौफ ज़दा अंदाज में कोमल के तकरीबन कान में घुसी हुई
اسے مسلسل بتائی جا رہی تھی۔ آس پاس دوسرے ٹیچرز بھی موجود تھی، مگر وہ ان دونوں سے لاپرواہ اپنی خوش گپیوں میں مگن تھیں۔ ان کے سامنے چائے کے کپ دھرے ہوئے تھے۔ رابعہ اور کومل کے سامنے بھی چائے موجود تھی، جو باتوں کے دوران نہ جانے کب سے ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ تم تو بتاتی تھی کہ وہ آدمی بہت نیک ہے، جبکہ اس کی بیوی بہت ہی تیز اور چالاک عورت ہے۔ کیسے مر گیا وہ بیچارہ؟ اور کیا شرط رکھی اس عورت نے تمہارے سامنے؟ تم اتنی خوف زدہ کیوں دکھ رہی ہو؟ کومل نے پلٹ کر رابعہ کو دیکھا اور حیرت سے پوچھا۔ رابعہ کے چہرے پر سچ میں ایسا ہی خوف نظر آ رہا تھا۔ تمہیں یقین نہیں آئے گا میں تمہیں جو بتاؤں گی، لیکن اس عورت نے میرے سامنے یہ شرط رکھی کہ میں اس کے مردہ شوہر کے ساتھ ایک رات گزاروں تو وہ مجھے 50 لاکھ روپے انعام کے طور پر دے گی۔ اسے صرف 20 سال کی کنواری لڑکی کی ضرورت ہے جو اس کے شوہر کے ساتھ ایک رات گزار سکے، حالانکہ اس کا شوہر مر چکا ہے۔ اس کی یہ بات سن کر مجھے تو اس قدر خوف محسوس ہوا کہ میں لپک کر اس کے گھر سے باہر نکلنے لگی، لیکن اس سے پہلے کہ میں باہر نکل پاتی اس نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مجھے روک لیا۔ کومل منہ کھولے رابعہ کی بات سن رہی تھی، جو سانس لینے کے لیے رکی تھی۔ دونوں نے آس پاس دیکھا، کوئی بھی ان کی جانب متوجہ نہ تھا۔ پھر کیا ہوا؟ کیا کہا اس عورت نے تم سے جب تم نے انکار کر دیا؟ کومل کے لہجے میں استفسار تھا۔ رابعہ نے تھوک نگلا اور بولی، اس نے مجھ سے کہا کہ اگر میں خود 50 لاکھ کی رقم میں دلچسپی نہیں رکھتی تو وہ کسی ایسی لڑکی کو لے آئے جسے اس رقم کی ضرورت ہے، مگر شرط یہ ہے کہ لڑکی 20 سال کی ہو اور کنواری ہو۔ تب تو میں بے حد خوفزدہ ہو گئی اور اس گھر سے باہر نکل آئی، لیکن آج صبح اسکول میں آتے ہی مجھے تمہارا خیال آیا۔ تمہارے گھر میں اس وقت جو مصیبت چل رہی ہے، تمہیں رقم کی بے حد ضرورت ہے۔ کومل پھٹی پھٹی آنکھوں سے رابعہ کی جانب دیکھ رہی تھی، جو اسے ایک مردے کے ساتھ رات گزارنے کا مشورہ دے رہی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو رابعہ؟ میں ایک مردے کے ساتھ رات کیوں گزاروں گی؟ تم جانتی ہو کہ میری عمر صرف 20 سال ہے، میں شادی شدہ بھی نہیں ہوں۔ ہاں یہ سچ ہے کہ میرے گھر میں ایک بہت بری آزمائش آئی ہوئی ہے، مگر میں اس سے نکلنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ ابھی کومل کی بات اس کے منہ میں تھی جب رابعہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ کیا کوشش کر رہی ہو؟ اسکول سے تمہیں بمشکل 10,000 روپے ملتے ہیں، پورا مہینہ سر کھپاتی ہو، اس کے باوجود یہ پیسے تمہارے آنے جانے کے کرائے میں ہی کٹ جاتے ہیں۔ زیادہ بھی ہوا تو تم 5,000 بچا کر اپنی اماں کو دے لیتی ہو۔ اس پیسوں سے وہ نہیں ہونے والا جو تم کروانا چاہتی ہو۔ بہتر یہی ہے کہ تم اس عورت کی بات مان لو، آخر تمہیں صرف ایک مردے کے ساتھ رات ہی تو گزارنی ہے، وہ مر چکا ہے، تمہارے ساتھ کچھ نہیں کر سکتا، تم ویسے ہی کنواری رہو گی۔ رابعہ کی بات پر کومل نے ایک لمحے کے لیے سوچا، وہ واقعی سچ کہہ رہی تھی۔ اسکول کی تنخواہ میں تو صرف گھر کا راشن بھی بڑی مشکل سے آتا تھا، اس میں بھی وہ لوگ مہینوں گوشت کو ترستے رہتے تھے۔ غربت نے ان کے گھر میں ڈیرا ڈال رکھا تھا، لیکن جو ایک نئی مصیبت ان کے سر پر منڈلا رہی تھی، اس نے تو کومل کی راتوں کی نیندیں اڑا رکھی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ رابعہ کی بات پر سوچنے پر مجبور ہو گئی۔ رابعہ نے اس کے چہرے پر آمادگی دیکھ کر اسے اس عورت کے گھر کا ایڈریس اور نشانیاں بتا دی تھیں، اور اب کومل اسکول کے بعد سیدھا وہیں آئی تھی۔ اس عورت نے آج رات کا ہی وقت دے رکھا تھا۔ کومل نہیں چاہتی تھی کہ وہ اس سے پہلے کسی اور لڑکی کا انتخاب کر لے۔ 50 لاکھ کی خطیر رقم سے وہ ہاتھ دھونا نہیں چاہتی تھی، اور اس کے لیے آج وہ ایک مردے کے ساتھ بھی رات گزارنے کو تیار تھی۔ انہی خیالوں میں گم وہ ایک ایک گھر کے دروازے کو غور سے دیکھتی ہوئی آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی، جب اس کے کانوں میں ایک سیٹی کی آواز گونجی۔ آئے ہائے، اس جلتی ہوئی دوپہر میں کہاں جا رہی ہو حسینہ؟ تمہارا چہرہ تو سرخ پڑا ہے، لگتا ہے تمہیں گرمی لگ رہی ہے۔ میرے گھر میں آ جاؤ، اندر دو اے سی لگے ہوئے ہیں، کچھ دیر آرام ہی کر لو، بہت مزہ آئے گا تمہیں۔ میں نے خیز سی آواز پر وہ اچھل کر پیچھے مڑی۔ وہاں جینز اور ٹی شرٹ میں ملبوس ایک آوارہ سا لڑکا کھڑا تھا، کٹے ہوئے بال ماتھے پر جھول رہے تھے اور اس کے ہاتھوں میں سگریٹ تھا۔ اس کے لہجے کا عامیانہ پن
کومل کو اندر تک خوف زدہ کر گیا تھا۔ اس نے نظر بچا کر آس پاس دیکھا، گلی میں اور کوئی نہیں تھا۔ اس کے پسینے چھوٹ گئے۔ کیا ہوتا اگر یہ لڑکا اس پر حملہ کر دیتا؟ وہ اپنی جان بچا کر کہاں جاتی؟ نہیں، مجھے گرمی نہیں لگ رہی۔ یہاں میرے ایک رشتہ دار کا گھر ہے، میں وہی ڈھونڈ رہی ہوں اور میں بس وہیں جا رہی ہوں۔ تمہیں میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ سخت لہجے میں یہ بات کہہ کر کومل تیزی سے پلٹی اور جلدی جلدی چلنے لگی، مگر وہ لڑکا اس کا پیچھا چھوڑنے کو تیار نہ تھا۔ کومل کے پیچھے پیچھے آنے لگا اور ذومعنی باتیں کرنے لگا۔ عامیانہ گانے گنگناتا ہوا وہ مسلسل اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ کومل کو رونا آنے لگا۔ کہاں پھنس گئی ہوں؟ گھر بھی نہیں مل رہا، وہی مل جائے تو میں اس کے اندر چلی جاؤں۔ نہ جانے یہ کون لڑکا ہے جو میرے پیچھے پڑ گیا ہے۔ یا اللہ میری حفاظت فرما۔ وہ دل ہی دل میں دعائیں مانگتے ہوئے چلی جا رہی تھی، جب اچانک پیچھے سے آنے والے لڑکے نے لپک کر اسے دبوچ لیا۔ اس کے دونوں بازوؤں کو اپنی مٹھیوں میں جکڑے وہ اسے گھسیٹتے ہوئے گلی کے اندر لے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ کومل کے حلق سے گھٹی گھٹی سی چیخ نکل گئی۔ اس نے پیچھے پلٹ کر اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا بیگ زور سے اس لڑکے کے چہرے پر دے مارا۔ لنڈے کا بیگ بڑا ہی مضبوط تھا۔ اوگ کی آواز حلق سے نکالتے ہوئے وہ لڑکا پلٹ کر پیچھے جا گرا۔ جب وہ پلٹا تو اس کے ہونٹ سے خون بہہ رہا تھا۔ اس نے ہاتھ اپنے ہونٹ پر لگایا اور خون دیکھ کر تو گویا اس کا دماغ گھوم گیا۔ تیری تو میں ابھی بتاتا ہوں تمہیں، وہ کومل کی طرف لپکا۔ کومل نے دونوں ہاتھوں میں اپنا بیگ پکڑا اور سرپٹ گلی کی دوسری جانب بھاگنے لگ گئی۔ بغیر رکے وہ نہ جانے کتنی ہی دیر تک بھاگتی رہی، ایک کے بعد ایک گلی میں مڑتے مڑتے نہ جانے وہ کہاں نکل گئی۔ اس کا سانس بری طرح سے پھول چکا تھا۔ تبھی وہ سامنے نظر آنے والے ایک سائے دار درخت کے نیچے موجود دروازے کی سیڑھیوں پر بیٹھ گئی۔ اس میں مزید بھاگنے کی سکت نہ بچی تھی۔ اسے شدید رونا آ رہا تھا۔ اپنی سانس بحال کرتے ہوئے اس نے فیصلہ کر لیا کہ بس اب وہ گھر واپس پلٹ جائے گی۔ لیکن جب وہ اٹھی تو ایک حیرت ناک منظر اس کے سامنے تھا۔ وہ جس گھر کی دہلیز پر بیٹھی تھی، اس گھر کی دیوار پر بونگن ویلیاں کی بیل پھیلی ہوئی تھی اور دروازہ بالکل سفید رنگ کا تھا۔ کومل نے دروازے کے اوپر لگی ہوئی نیم پلیٹ کو پڑھا۔ اس میں وہی نام درج تھا جو اسے رابعہ نے بتایا تھا۔ کومل نے پیچھے مڑ کر گلی میں دیکھا۔ کسی بھی لمحے وہ لڑکا اس تک پہنچنے ہی والا تھا۔ اس نے جلدی سے آگے بڑھ کر دونوں ہاتھوں سے دروازے کو بری طرح سے پیٹ ڈالا۔ کچھ ہی دیر بعد دروازہ کھل گیا۔ کومل حیران پریشان نظروں سے سامنے نظر آنے والا منظر دیکھ رہی تھی۔ دروازے کے سامنے ایک جوان عورت کھڑی تھی۔ اس کی عمر یہی کوئی 35 سال ہوگی۔ دیکھنے میں وہ ایک خوبصورت عورت تھی، مگر جس چیز نے کومل کی توجہ اپنی جانب کھینچی وہ اس عورت کے چہرے پر نظر آنے والا ایک مطمئن تاثر تھا۔ اس نے ہلکی سی لپسٹک بھی لگا رکھی تھی اور اپنے بال اچھے انداز میں بنا رکھے تھے۔ کومل کو بے حد حیرت ہوئی۔ اس عورت کا شوہر صبح انتقال کر گیا تھا، مگر یہ عورت کس قدر مطمئن انداز میں کھڑی تھی، جیسے اسے اپنے شوہر کے مرنے کا کوئی دکھ ہی نہ ہو۔ کومل کو دیکھ کے وہ عورت خوش دلی سے مسکرائی۔ اس نے سر سے لے کر پیر تک کومل کا جائزہ لیا اور پھر کہا، اندر آ جاؤ، باہر تو بے حد گرمی ہے۔ اتنا کہہ کر وہ خود اندر جانے کے لیے مڑ گئی۔ اس کے مڑتے ہی کومل نے اس کے لمبے بالوں کی ایک جھلک دیکھی۔ عورت خوبصورت تھی۔ کومل نے پلٹ کر دیکھا، گلی میں کوئی نہ تھا۔ وہ جلدی سے گھر کے اندر داخل ہو گئی اور اپنے پیچھے دروازہ بند کر دیا۔ گھر خوبصورت تھا اور بہت اچھا بنا ہوا تھا، لیکن ایک نظر دیکھنے میں ہی کومل کو اندازہ ہو گیا تھا کہ گھر کے مالکان اتنے زیادہ امیر نہیں تھے، بلکہ وہ درمیانے درجے کے لوگ تھے۔ کومل کو نہ جانے کیوں عجیب سا احساس ہو رہا تھا۔ گھر میں آج صبح ہی فوتگی ہوئی تھی، مگر گھر میں موت کا سناٹا طاری تھا۔ کسی کے رونے کی کوئی آواز نہ تھی، یہاں تک کہ اس عورت کے سوا گھر میں کوئی اور شخص بھی موجود نہ تھا۔ کومل خوفزدہ نظروں سے چاروں جانب دیکھ رہی تھی۔ جب اس عورت نے مڑ کر اسے دیکھا
اور کہا صوفے پر بیٹھ جاؤ، تسلی رکھو، گھر میں میرے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ کومل چونک گئی، شاید وہ عورت اس کا چہرہ پڑھ رہی تھی۔ وہ خاموشی سے صوفے کے کنارے پر بیٹھ گئی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ شاید اس نے یہاں آ کر غلطی کر لی ہے۔ بار بار اس کے اندر جیسے کوئی گھنٹی سی بج رہی تھی۔ اسے یاد آیا اس نے رابعہ کو کہلوا بھیجا تھا کہ وہ اس کی ماں کو کہہ دے آج رات وہ رابعہ کے گھر میں ہی رکے گی، کیونکہ انہیں اسکول کا کوئی خاص کام کرنا تھا۔ کومل کی ماں اس پر اندھا اعتبار کرتی تھی، اور کیوں نہ کرتی، ان کے پاس کرنے کے لیے اور کوئی آپشن ہی نہ تھا۔ کومل گھر کی واحد کفیل تھی۔ باپ کا عرصہ ہوا انتقال ہو چکا تھا۔ کومل کی تنخواہ سے ہی گھر چلتا تھا۔ سامنے بیٹھی ہوئی عورت اور گھر کے ماحول کو دیکھتے ہوئے کومل کا دل چاہا کہ وہ ابھی اٹھ کر بھاگ جائے۔ ایک مردے کے ساتھ رات گزارنے کے خیال سے ہی اسے وحشت ہونے لگی تھی، مگر اسی پل اس کے نظروں میں اس کے بھائی کا چہرہ گم گیا، بستر پر لیٹا ہوا، زرد رنگت والا اس کا جڑواں بھائی، جس نے بچپن سے لے کر آج تک اپنی ہر چیز کومل کے ساتھ شیئر کی تھی، یہاں تک کہ اگر اس کے پاس ایک چاکلیٹ کے پیسے ہوتے تو وہ آدھی چاکلیٹ کومل کو دیتا اور آدھی خود کھاتا۔ زندگی بہت خوبصورت چل رہی تھی، مگر نہ جانے کیسے ان کی خوشیوں کو نظر لگ گئی۔ ہنستا کھیلتا کالج جاتا ہوا کومل کا بھائی بستر سے آ لگا۔ بار بار ٹیسٹ کروائے گئے، ڈاکٹر تبدیل کیے گئے، مگر کسی کو بھی پتہ ہی نہ چلتا کہ آخر مسئلہ کیا ہے۔ آخر کار جب راز کھل کر سامنے آیا تو بیماری اپنے آخری سٹیج پر پہنچ چکی تھی۔ اس کا گردہ فیل ہو چکا تھا، دوسرا گردہ بھی کچھ خاص کام نہ کرتا تھا۔ اسے نئے گردے کی ضرورت تھی، اور گردے کے ٹرانسپلانٹ کے لیے کم از کم 50 لاکھ روپے چاہیے تھے۔ کومل اگلی کئی صدیاں بھی اسکول میں نوکری کرتی رہتی تو اتنی رقم نہ کما پاتی۔ وہ جب اپنے بھائی کی شکل دیکھتی تو اس کا دل کٹ کر رہ جاتا۔ اس کا بس چلتا تو جادو کی چھڑی گھماتی اور 50 لاکھ روپے کا بندوبست کر دیتی، مگر چاروں جانب بس مایوسی ہی مایوسی تھی۔ آج جب اسے رقم ملنے کی امید نظر آئی تھی تو وہ بھی بدلے میں ایک مردہ شخص کے ساتھ رات گزارنے کے انعام کے طور پر۔ کومل کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگنے لگیں۔ وہ عورت خاموشی سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ یک لخت وہ ماضی سے حال میں پلٹ آئی۔ تو تم میرے شوہر کے ساتھ ایک رات گزارنے کے لیے تیار ہو؟ کیا تمہیں یہ بات پتہ ہے کہ وہ مر چکا ہے؟ اسرار سی آواز میں کہتے وہ عورت کومل کی جانب تھوڑا سا جھکی۔ کومل کا حلق خشک ہو گیا۔ وہ کیسے جانتی تھی کہ کومل یہاں پر اس کے مردہ شوہر کے ساتھ رات گزارنے کے لیے آئی ہے؟ شاید اس عورت نے کومل کی آنکھوں میں سوال پڑھ لیا۔ وہ ہلکا سا ہنسی اور کہنے لگی، تمہاری عمر بمشکل 20 سال ہے۔ غربت تمہارے چہرے اور کپڑوں سے جھلک رہی ہے۔ صاف دکھ رہا ہے کہ تم پیسوں کے لالچ میں یہاں پر آئی ہو۔ شاید تمہیں اس صبح والی لڑکی نے بھیجا ہے جو میرے بیٹے کو ٹیوشن پڑھانے آتی ہے۔ اس نے تمہیں جو کچھ کہا اس میں کچھ غلط نہیں۔ میں تمہیں 50 لاکھ کی رقم دوں گی، مگر اس کے بدلے تمہیں آج کی رات میرے مردہ شوہر کے ساتھ سونا ہوگا۔ کیا تمہیں منظور ہے؟ عورت سوال کر رہی تھی۔ خوف کے ساتھ ساتھ ہی کومل کے ذہن میں عجیب سے سوالات سر اٹھا رہے تھے۔ عورت اتنی امیر نہیں تھی، پھر اس کے پاس 50 لاکھ جتنی خطیر رقم کیسے آئی؟ اور آخر کیا وجہ تھی کہ وہ اپنے مردہ شوہر کے ساتھ ایک 20 سال کی کنواری لڑکی کو سلانا چاہتی تھی؟ کومل نے دیر نہ کی اور یہی سوال اس عورت کے سامنے رکھ دیا۔ وہ عورت چونک گئی اور کھوجتی ہوئی نظروں سے کومل کو دیکھنے لگی۔ ویسے تو تمہیں اس بات سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے کہ میں یہ سب کچھ کیوں چاہتی ہوں، لیکن اگر تم جاننا چاہتی ہو تو سنو۔ میرے شوہر کے مجھ پر کئی احسانات ہیں۔ میں غریب گھر کی تھی، اس نے مجھ سے شادی کی اور مجھے خوب سارا روپے پیسہ دیا۔ وہ مرنے سے پہلے دوسری شادی کرنا چاہتا تھا، مگر میں نے اسے اجازت نہ دی۔ تبھی اچانک ہارٹ اٹیک سے اس کا انتقال ہو گیا۔
مجھے پشیمانی ہے کہ کاش میں اس کی دوسری شادی والی خواہش پوری کر دیتی تو شاید وہ کچھ عرصہ اور زندہ رہ لیتا۔ تم اسے میرا نفسیاتی پن کہو یا کچھ اور، مگر میں بس یہی چاہتی ہوں کہ میں ایک رات کے لیے ایک کنواری لڑکی اس کے پاس چھوڑ دوں اور اس کے بعد اگلی صبح اسے دفن کر دیا جائے۔ اس طرح سے اس کی روح کو قرار آ جائے گا۔ وہ عورت اپنی بات کہہ کر خاموش ہو گئی تھی۔ کومل کو اس عورت کے بات ذرا عجیب سی لگی، لیکن وہ مجبور تھی، اسے رقم کی ضرورت تھی۔ عورت نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ رات گزارنے کی اگلی صبح وہ اسے 50 لاکھ روپے دے کر اپنے گھر بھیج دے گی۔ کومل نے خود کو ذہنی طور پر آج رات کے لیے تیار کر لیا تھا۔ تبھی گھر کے باہر ایمبولینس کے رکنے کی آواز آئی۔ میرے شوہر کی لاش کو ہاسپٹل سے گھر لے آئے ہیں، تم تیار ہو جاؤ، آج کی رات تمہیں دلہن بن کر میرے مردہ شوہر کے ساتھ گزارنی ہے۔ وہ عورت مسکراتے ہوئے گیٹ کھولنے جا رہی تھی۔ کومل کانپ کر رہ گئی۔ ایک پل کے لیے تو اس کا دل دھڑکنا ہی بھول گیا، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ آج رات جو کھیل شروع ہونے والا ہے اس میں وہ اپنا سب کچھ ہارنے والی تھی۔ عورت نے دروازہ کھول لیا تھا۔ قیدی کے اہلکار ایمبولینس میں سے اس عورت کے شوہر کا مردہ وجود اٹھا کر اندر لا رہے تھے۔ کومل نے دور سے انہیں دیکھ لیا۔ اسے ایک جھرجھری سی آئی۔ وہ جتنا مرضی بہادر بنتی، مگر مردے کے ساتھ رات گزارنے کے تصور سے ہی اسے پسینے آ رہے تھے۔ شام ہونے کو تھی اور کچھ ہی دیر کے بعد اسے اس کمرے میں چلے جانا تھا جہاں وہ عورت اپنے شوہر کی لاش کو رکھوا رہی تھی۔ وہ کمرہ سیڑھیوں کے نیچے تھا۔ کومل کو کمرہ اپنی قبر جیسا محسوس ہوا۔ کچھ ہی دیر کے بعد قیدی اہلکار چلے گئے تو وہ عورت مسکراتے ہوئے کومل کی طرف آئی۔ کیا تم تیار ہو؟ وہ سیدھا کومل کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سوال کر رہی تھی۔ کومل کے حلق میں ایک مرتبہ پھر کانٹے سے اگنے لگے۔ مجھے واش روم استعمال کرنا ہے، کیا بتا سکتی ہیں کہ واش روم کس طرف ہے؟ میں ابھی واپس آ جاؤں گی۔ کومل کے سوال پر وہ عورت تھوڑا سا چونک گئی، مگر جلدی خود کو سنبھالتے ہوئے کہنے لگی، ہاں ہاں جاؤ، یہاں سے سیدھا جا کر دائیں طرف مڑو گی تو بڑا واش روم آ جائے گا، تم وہ استعمال کر سکتی ہو۔ اچھی طرح سے فارغ ہو کر آؤ اور تیار ہو جاؤ، آخر کو تمہیں اس سب کے بدلے میں ایک بڑی رقم دوں گی، تمہیں تھوڑی سی تو محنت کرنی ہی چاہیے۔ وہ عورت بڑے ہی عجیب انداز میں مسکرا رہی تھی۔ کومل نے تیزی سے سر ہلایا اور چادر کو خود پر لپیٹتی ہوئی راہداری میں آگے کی طرف بھاگتی چلی گئی جہاں اس عورت نے اشارہ کیا تھا۔ کئی سارے کمرے تھے مگر سارے کے سارے ہی خاموش اور ویران تھے، سوائے اس عورت کے گھر میں اور کسی کی کوئی آواز نہ تھی۔ مگر نہ جانے کیوں کومل کو ایسا لگ رہا تھا جیسے کئی آنکھیں اسے گھور رہی ہوں۔ راہداری لمبی سی تھی، اس کے آخر میں ایک ڈکٹ تھی جو اوپر سے کھلی تھی۔ اس کے دائیں جانب واش روم کا دروازہ کھلا تھا۔ کومل نے دروازہ ہلکا سا کھول کر دیکھا، واش روم خالی تھا مگر اس کی لائٹ بند تھی۔ اس نے اندازے سے ہی دیوار پر لگے ہوئے سوئچ بورڈ پر ہاتھ مارا تو واش روم میں روشنی ہو گئی۔ اس نے شکر کا سانس لیا۔ اندر داخل ہوتے ہی اس نے واش روم کا دروازہ بند کرنا چاہا لیکن اسے ایک انجانا سا خوف محسوس ہوا۔ اس نے دروازہ ہلکا سا بھیڑ دیا مگر اسے بند نہ کیا۔ شیشے کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے کومل نے اپنے چہرے کا جائزہ لیا۔ وہاں پر پلاہٹ پھیلی ہوئی تھی، یقیناً اسے شدید خوف محسوس ہو رہا تھا۔ کومل نے بیسن کا نلکا کھول کر اپنے ہاتھ نیچے کر دیے۔ ہاتھوں کی اوک میں پانی بھر کر اس نے جلدی 2-3 چھپاکے منہ پر مارے۔ ایسا کرنے سے اس کو تھوڑا سا سکون ملا۔ اس کے ذہن میں خیالات کا ایک طوفان آیا ہوا تھا۔ اپنی چادر سے اپنے چہرے کو صاف کرتے ہوئے ابھی وہ آنے والی رات کے بارے میں سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک اسے ایسا لگا کہ واش روم کے آدھ کھلے دروازے کے باہر سے کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ کومل نے لپک کر دروازہ کھولا۔ راہداری خالی تھی اور کوئی بھی نہ تھا مگر ایک سایہ سا راہداری کے آخری سرے پر موجود کمرے میں گم ہوتا ہوا کومل نے دیکھ لیا تھا۔ خوف کی ایک تیز لہر اس کی ریڑھ کی ہڈی میں دوڑ گئی۔ باقی گھر ویسا ہی سناٹے میں ڈوبا ہوا تھا۔ اسے شدید رونا آیا۔ ایک پل کے لیے اس کا دل چاہا
कि हर चीज को छोड़ छाड़ कर वो यहाँ से भाग जाए। अगले ही पल उसने इस बात पर अमल करने का फैसला कर लिया। अपनी चादर को लपेटते हुए बैग को दोनों हाथों में पकड़े वो तेजी से चलती हुई बाहर आई। औरत मौजूद ना थी। कोमल तेजी से लपकती हुई मेन गेट की तरफ बढ़ी। उसका इरादा था कि इस औरत के आने से पहले वो वहां से बाहर निकल जाए, लेकिन इससे पहले कि वो गेट को हाथ लगाती, उसे पीछे से औरत की आवाज़ सुनाई दी। तुमने मेरे साथ वादा किया है, अब तुम भाग कर कहीं नहीं जा सकती। वादे से मुकरने की सूरत में तुम्हें जुर्माना भरना होगा। औरत की आवाज़ पर कोमल करंट खाकर उछली। औरत ना जाने किस कोने से निकल आई थी और बिल्कुल इसके पीछे खड़ी थी। वो इसी तरह मुस्कुरा रही थी। घबराओ मत, तुम्हें कुछ नहीं करना, बस मेरी ख्वाहिश को पूरा करना है। मेरे मुर्दा शोहर के साथ कमरे में जाओ, चाहे तो सो जाना, चाहे तो मोबाइल इस्तेमाल करती रहना, मगर सुबह की अजानों तक तुम्हें वहीं रहना है। सिर्फ इतने से काम के बदले मैं तुम्हें 50 लाख जैसी बड़ी रकम दे रही हूँ। यकीनन तुम्हें कोई ऐसा काम ज़रूर होगा जिसके लिए तुम्हें इस रकम की ज़रूरत है। बेवकूफ़ी मत करो और वापस अंदर जाओ। इस औरत की आवाज़ में खुली दावत थी। 50 लाख की बात पर एक मर्तबा फिर कोमल की नज़रों में उसका बीमार भाई घूम गया। उसका मौत से लड़ता हुआ चेहरा कोमल की आंखों में आया तो उसने सख्ती से अपनी आंखें बींच लीं। अगले ही पल उसने फैसला कर लिया था कि अब चाहे कुछ भी हो जाए, वो 50 लाख रुपए लेकर ही इस घर से वापस जाएगी। मैं आपके शोहर के साथ रात गुजारने को तैयार हूँ, आप मुझे इस कमरे तक ले जाइए, वो मजबूत लहजे में कह रही थी। औरत के चेहरे पर एक मुस्कुराहट दौड़ गई। उसने उसे अंदर आने का इशारा किया और कोमल खामोशी से उसके पीछे चलने लगी। वो औरत कोमल को लिए उस कमरे के दरवाजे के सामने जा पहुंची जिसमें उसने अपने शोहर की लाश को रखवाया था। उस औरत ने एक हाथ से दरवाजे का हैंडल खोला और दरवाजे को अंदर की जानब धकेल दिया। कोमल खौफजदा नज़रों से अंदर नजर आने वाले मंजर को देख रही थी। जाओ, अंदर चली जाओ, मेरे शोहर की आखिरी ख्वाहिश को पूरा करो, इसके एवज तुम्हें 50 लाख रुपए सुबह मिल जाएंगे। औरत ने कोमल को कहा और साथ ही बाजू से पकड़कर कोमल को दरवाजे से अंदर धकेल दिया। कोमल बेबस अंदाज में दरवाजे से अंदर चली गई। कोमल के सर से चादर सिरक गई थी। वो खौफजदा नज़रों से अंदर वाले मंजर को देख रही थी। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, अचानक उसके पीछे दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई। वो उछल कर पलटी। दरवाज़ा बाहर से बंद हो चुका था और तेज़ी से आगे आई और हैंडल घुमा घुमा कर लॉक खोलने की कोशिश करने लगी। इस पर अचानक ही शदीद खौफतारी हो गया था। उसे एक कमरे में एक मुर्दे के साथ बंद कर दिया गया था। फितरी तौर पर उसे डर लगने लगा। 2-3 बार लॉक घुमाकर उसने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की। तभी बाहर से उस औरत की आवाज़ आई, ये दरवाज़ा अब सुबह ही खुलेगा, आज की रात तुम्हें मेरे मुर्दा शौहर के साथ गुजारनी पड़ेगी। औरत की आवाज़ में वाज़े धमकी थी। कोमल लबों पर हाथ रखे वापस पलटी। सामने ही बेड के ऊपर उसके शौहर का मुर्दा वजूद पड़ा था, कफन में लिपटी हुई लाश, जिसे देखकर कोमल पर कपकपी सी तारी हो गई। उसके हाथ पांव ठंडे पड़ रहे थे। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। मुर्दा साकत वजूद बिस्तर पर इसी तरह से पड़ा था। थोड़ी देर के अंदर कोमल ने अपने हवास को काबू में करना शुरू कर दिया। कुछ नहीं होता, ये सिर्फ एक मुर्दा ही तो है। कौन सा ये जिंदा मर्द है जो मेरे साथ उठकर कुछ कर गुजरेगा। मैंने सिर्फ आज की रात इसके साथ गुजारनी है। सुबह होते ही मैं ये रकम लेकर घर चली जाऊंगी और भाई के गुर्दे ट्रांसप्लांट करवा दूंगी। वो जिंदगी की तरफ लौट आएगा। अगर उसकी जिंदगी की कीमत मुझे आज रात इस कमरे में जाकर गुजारनी पड़े तो कुछ बुरा नहीं। कोमल दिल ही दिल में खुद को तसल्लियां दे रही थी। कमरे में इस बेड के सिवा और कुछ नहीं था। कोमल ने इधर उधर देखा। आसपास सोफा या कुर्सी कुछ ना था जिस पर वो बैठ जाती। उसे मजबूरन इसी बेड के ऊपर बैठकर पूरी रात काटनी थी। सहमे हुए कदमों से चलती हुई वो आहिस्ता आहिस्ता इस बेड के किनारे तक आ पहुंची।
मुर्दा दूसरे किनारे पर पड़ा था। जी बड़ा कर वो बेड के दूसरे हिस्से पर बैठ गई। चेयर की आवाज आई। शायद ये बेड थोड़ा पुराना था। कमरे में एसी ऑन था। इसके बावजूद कोमल के पसीने छूट रहे थे। उसे बेहद खौफ महसूस हो रहा था। वो दिल ही दिल में आयत कुर्सी का विर्द करने लगी। उसे जिन और भूतों वाली सारी कहानियां और फिल्में याद आ रही थी। एक लम्हे के लिए तो उसे आने पर पछतावा होने लगा। अगर वो दिल को मजबूत करती। बेड पर बैठ गई। एक ही रुख पर बैठे बैठे उसकी कमर में दर्द होने लगा तो वो जरा पलटकर खुद को सीधा करने लगी। तभी अचानक वो बुरी तरह से उछल पड़ी। उसके हलक से चीख निकलते निकलते रह गई। बेड के साइड टेबल पर दूध का एक गिलास रखा हुआ था जिसका रंग गुलाबी सा हो रहा था। कोमल खौफजदा नजरों से इस गिलास को देखे गई। फिर इसने हिम्मत करके इस गिलास को उठाकर देखा। इसमें से रूह अफ़ज़ा की खुशबू आ रही थी। शायद इस औरत ने कोमल के लिए दूध में रूह अफ़ज़ा मिलाकर कमरे में रखवा दिया था। कोमल को ज़रा सा इत्मीनान महसूस हुआ। अगले ही पल उसको हंसी आ गई। बेज़र सी तो औरत है। शायद वो सिर्फ अपने शोहर की आखिरी ख्वाहिश पूरी करना चाहती है और पशेमानी में से निकलना चाहती है। बस इसीलिए ये बेवकूफ़ाना हरकत कर रही है। मैं ख्वाह मख्वाह परेशान हो रही हूँ। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं जिसके लिए मुझे फिक्रमंद होना चाहिए। ये सोचते हुए कोमल ने चौर नज़रों से बेड की दूसरी तरफ देखा। वहाँ सफ़ेद कफन में लिपटा हुआ उस औरत का शौहर था। कोमल को प्यास महसूस हो रही थी। वो जब से यहाँ आई थी उसने एक घूंट भी पानी का ना पिया था। दूध को देखते ही उसकी हलक में कांटे से चुभने लगे। ना चाहते हुए भी वो एक ही सांस में पूरा गिलास खाली कर गई। उसे अच्छा महसूस हुआ। गिलास साइड टेबल पर रखते हुए वो थोड़ा मोहतात होकर बेड पर बैठने लगी। इसके दिल से आहिस्ता आहिस्ता खौफ खत्म हो रहा था। तभी अचानक वो हुआ जिसका कोमल को कोई अंदाजा ना था। अगले ही लम्हे पूरा कमरा गुप अंधेरे में डूब गया। एक घुटी घुटी सी चीख कोमल की हलक से बरामद हुई। वो उछलकर बेड पर से उठकर खड़ी हुई। कमरे में छाया हुआ गुप अंधेरा महसूस करते हुए कोमल को अपनी टांगें कांपती हुई महसूस हुई। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ करती अगले ही पल उसका जहन गहरी तारीकियों में डूबता चला गया। वो बेहोश होकर ज़मीन पर जा गिरी। स्याह अंधेरे के मकड़े ने उसे अपने लपेट में ले लिया। न जाने कितने ही घंटे वो बेहोश रही। उसे कुछ याद ना था। जब उसका जहन जागना शुरू हुआ और उसे होश आया तो उसने जोर लगाकर अपनी आंखें खोलने की कोशिश की। उसके सर में दर्द से शदीद टसें उठ रही थीं। न जाने वो कहाँ थी। उसके जिस्म को मसलसल झटके लग रहे थे। कुछ ही देर के बाद वो इर्द गिर्द देखने के काबिल हो गई। वो जहाँ भी थी वहाँ नीम अंधेरा सा था। ये कोई कमरा तो ना था। तभी उसे याद आया कि कल रात वो एक मुर्दे के साथ एक कमरे में सोई हुई थी। कोमल ने सीधा होकर बैठते हुए आसपास का जायजा लिया तो अचानक उसके हलक से एक चीख निकली। उस वक्त वो किसी कमरे में नहीं बल्कि एक गाहक नमा जगह पर मौजूद थी। शायद ये किसी ट्रक का पिछला हिस्सा था। उसमें कोमल के अलावा कई और लड़कियां थीं जिसे भेड़ बकरियों की तरह ट्रक में ठूंसा गया था। सब के सब नाकाफी लिबास में थीं। कोमल ने घबराकर अपना जायजा लिया। उसकी चादर उसके सर पर मौजूद ना थी मगर उसके कपड़े वही थे जो वो घर से पहनकर आई थी। कुछ लड़कियां बेहोश थीं और कुछ होश में आ चुकी थीं। वो सब की सब रो रही थीं और अपने घरों को याद कर रही थीं। कोमल ने हाथ के सहारे से उठने की कोशिश की मगर उसके ऊपर एक दूसरी लड़की का वजन था। वो फिर से नीचे गिर गई। कोमल को समझने में सिर्फ एक लम्हा लगा कि इस औरत ने धोखे से उसे कमरे में बंद किया था। खुद पर काबू पाते हुए कोमल को याद आया कि उसने जैसे ही दूध का गिलास पिया था उसी लम्हे कमरे में अंधेरा होने के बाद वो बेहोश हो गई थी। शायद उस दूध के गिलास में बेहोशी की कोई दवा मिलाई गई थी। खौफ और परेशानी की एक तेज़ लहर कोमल के अंदर फैल गई। वो तो यहाँ अपने भाई के इलाज के लिए रकम जमा करने आई थी मगर खुद ही ना जाने कैसे लोगों के हाथ चढ़ गई थी जो कोमल को और इन सब लड़कियों को लेकर न जाने कहाँ जा रहे थे। कोमल को किसी खतरे की बू आने लगी। वो जानती थी यकीनन ये कोई बहुत बड़ा गिरोह था
نہ جانے وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ کیا کام کرتا ہوگا یہ گروہ؟ شاید اعضاء نکال کر بیچنے کا کام یا پھر لڑکیوں کی اسمگلنگ کا کام کرتا ہوگا۔ سوچ سوچ کر کومل کے رونگٹے کھڑے ہونے لگے۔ اسے اپنی ماں اور بھائی کا چہرہ یاد آ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس کی زندگی برباد ہو چکی ہے۔ وہ جن لوگوں کے ہتھے چڑھ گئی تھی، اب وہ کبھی اپنے گھر واپس نہیں جا سکتی تھی۔ ہچکولے کھاتا ہوا وہ ٹرک نہ جانے کس نامعلوم منزل کی سمت بڑھتا جا رہا تھا۔ کومل جانتی تھی جو لوگ لڑکیوں کا اغوا کرنے کا کام کرتے ہیں وہ نہ جانے انہیں دور دراز کے کس مقامات پر لے جاتے ہیں۔ ان کے ساتھ زیادتی جیسے واقعات تو عام تھے، اس کے بعد انہیں کئی لوگوں کے ہاتھوں فروخت کر دیا جاتا تھا، ایک کے بعد ایک مرد کے ہاتھوں بکتے ہوئے۔ ان لڑکیوں کے نہ تو عزت سلامت رہتی تھی اور نہ ہی زندگی، بعض اوقات تو کئی لڑکیاں قتل کر دی جاتی تھی۔ کومل نے یہ سب کچھ خبروں میں سن رکھا تھا۔ خوف کے مارے اس کی ہتھیلیاں بھیگنے لگیں۔ شاید وہ اب کبھی اپنے گھر واپس نہ لوٹ پائے گی۔ کومل ابھی یہی سب کچھ سوچ رہی تھی جب اچانک اسے کسی کی سسکی سنائی دی۔ اس کے ساتھ بیٹھی ہوئی لڑکی کو ہوش آ گیا تھا اور وہ گھٹنوں میں اپنا سر دیے رو رہی تھی۔ تمہیں ان لوگوں نے کیسے اغوا کیا؟ تم جانتی ہو کہ یہ کون لوگ ہیں اور ہم اس ٹرک میں کس طرح سے آئے؟ مجھے کچھ بتاؤ۔ کومل نے اس لڑکی کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ہمدردانہ لہجہ پاتے ہی اس لڑکی نے اپنا سر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں میں بھیگی ہوئی تھیں۔ اس کے ماتھے پر چوٹ کا نشان تھا۔ میں کالج میں پڑھتی تھی اور ایک لڑکے کو پسند کرتی تھی۔ اس لڑکے نے مجھے شادی کرنے کے جھوٹے خواب دکھائے۔ میں اس کی دولت اور شکل و صورت سے بے حد متاثر ہو گئی اور اس کی محبت کے جھوٹے جال میں پھنس گئی۔ آج صبح اس نے مجھے ایک ہوٹل میں ملنے کے لیے بلایا تھا۔ میں والدین کو اطلاع دیے بغیر اس سے ملنے کے لیے وہاں پہنچ گئی، مگر جیسے ہی وہاں پہنچی کسی نے میرے سر پر وار کر کے مجھے بے ہوش کر دیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں خود کو یہاں اس ٹرک میں تم سب کے ساتھ پایا۔ میں سمجھ چکی ہوں کہ اس شخص نے مجھے کسی کے ہاتھوں فروخت کر دیا ہے یا پھر وہ خود ہی ایسے کسی گروہ کا حصہ دار ہوگا جو ہم جیسی لڑکیوں کو اغوا کرتے ہیں۔ نہ جانے یہ لوگ ہمارے ساتھ اب کیا سلوک کریں گے اور ہمیں کہاں لے کر جا رہے ہیں۔ میں کچھ نہیں جانتی کہ دوبارہ سے گھٹنوں میں سر دے کر ہچکیوں کے ساتھ رونے لگی۔ کومل کا دل دکھ سے بھر گیا۔ وہ شدید خوف محسوس کر رہی تھی، مگر اس کے پاس اور کوئی راستہ نہ تھا کہ وہ خاموشی سے خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیتی۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی برباد کی تھی۔ وہ اس لمحے کو کوس رہی تھی جب اس نے اس منحوس گھر میں داخل ہونے کا فیصلہ کیا تھا، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ اغوا فروش انہیں لے کر ایک انجانی منزل کی جانب رواں دواں تھے۔ کاش کوئی پولیس کو ہی اطلاع کر دیتا، شاید کوئی ہماری مدد کرنے کے لیے آ ہی جاتا اور ہم سب کی جان اور عزت بچ جاتی۔ کومل دل ہی دل میں سوچ رہی تھی اور بڑبڑا رہی تھی۔ اس کی بڑبڑاہٹ اتنی واضح تھی کہ ایک ساتھ بیٹھی ہوئی ایک لڑکی نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور کہنے لگی، شاید تم نے چیک نہیں کیا، تمہارے پاس تمہارا کوئی سامان نہیں ہوگا۔ ان سب نے ہماری بے ہوشی کے دوران ہی ہم سب کے موبائل فونز چھپا دیے ہیں۔ میرا موبائل فون بھی میرے پاس نہیں ہے۔ یہاں موجود کسی لڑکی کے پاس بھی فون نہیں ہے، ورنہ شاید ہم پولیس کو فون کر کے اطلاع دے سکتے تھے۔ اس لڑکی کی بات پر کومل بری طرح سے چونکی۔ اس نے ارد گرد ہاتھ مارا۔ واقعی اس کے پاس اس کا بیگ نہیں تھا، بلکہ اس کے پاس تو اس کی چادر بھی نہ تھی۔ وہ ہکا بکا رہ گئی۔ اس کا دل گویا دھڑکنا ہی بھول گیا تھا۔ واقعی یہ بے حد خطرناک لوگ تھے۔ ان کے پاس پولیس سے رابطے کا کوئی ذریعہ نہ تھا، مگر کیا انہیں خود ایسے ہی حالات کے دھارے میں چھوڑ دینا چاہیے تھا؟ کومل بہادر لڑکی تھی۔ اس نے اپنے بھائی کی صحت کی خاطر اتنا بڑا قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اب اس کا دل مان ہی نہیں رہا تھا کہ وہ خود کو اس طرح ان لوگوں کے حوالے کر دے۔ اچانک اس کے ذہن میں بجلی کا ایک گوندا سا لپکا۔ اس کے بیگ میں ٹچ موبائل تھا جو وہ کم ہی اسکول لایا کرتی تھی۔ اتفاقاً آج بیگ کے اندر وہ موبائل موجود تھا، مگر وہ ہمیشہ اپنے پاس ایک چھوٹا بٹن والا موبائل بھی رکھتی تھی جس کے اندر اس نے اپنی سم ڈالی ہوئی تھی۔
छोटा बटन वाला मोबाइल एक बाउच के अंदर रखकर कमीज के अंदरूनी हिस्से में लटका लेती थी। इसके दाएं पहलू से चिपका हुआ बाउच और इसमें पड़ा बटनों वाला मोबाइल हमेशा महफूज रहता था। ऐसा वो तब से करने लगी थी जब उसका छोटा मोबाइल कई मर्तबा वारदातियों ने छीन लिया था। इस मोबाइल का ख्याल आते ही कोमल सीधी होकर बैठ गई और मोहतात नजरों से आसपास का जायजा लेने लगी। कोई भी इसकी जानिब मुतवज्जो ना था। उसने अपने दाएं पहलू पर हाथ फेरा, वहां बाउच के अंदर मोबाइल मौजूद था। शायद अगवा फरोशों ने बैग में मोबाइल देखकर ये समझ लिया था कि वही कोमल का मोबाइल है। उनके गुमान में भी ना होगा कि कोमल के पास एक नहीं बल्कि 2 मोबाइल थे। कोमल ने बेहद एहतियात के साथ वो मोबाइल निकाला। वो ऑन था मगर साइलेंट पर था। शायद इसीलिए अब तक किसी को इसका पता ना चला था। उसके साथ बैठी हुई लड़की चौंक कर कोमल की जानब देख रही थी। कोमल ने होठों पर उंगली रखकर उसे खामोश रहने का इशारा किया और मोबाइल पर पुलिस का नंबर डायल किया। 15 डायल करते ही दूसरी जानब घंटी बजने लगी। कोमल धड़कते हुए दिल के साथ मोबाइल कान से लगाकर खड़ी थी। कुछ ही देर बाद दूसरी जानब से किसी के बोलने की आवाज़ आई। हेलो, कौन बोल रहा है? पुलिस, आपकी क्या मदद कर सकती है? दूसरी जानब से बेजार सी आवाज़ से पूछा जा रहा था। कपकपाते हुए हाथों से कोमल मोबाइल को कान से लगाए बैठी थी। हमें मदद की ज़रूरत है, खुदारा हमारी मदद कीजिए। कुछ अगवा फरोश मुझ समेत कई लड़कियों को अगवा करके ना जाने कहाँ ले जा रहे हैं। हम सबको धोखे से अगवा किया गया है, प्लीज़ हमारी मदद कीजिए। घुटी घुटी सी आवाज़ में कोमल मुसलसल मदद मांग रही थी। दूसरी जानिब वो कोई भी था फ़ौरन उसे सीधा होकर बैठ गया। उसने कोमल से मदद का वादा कर लिया था। कोमल ने फ़ोन बंद किया और कांपते हुए हाथों से दुआ करने लगी कि पुलिस को उनका पता जल्द मिल जाए। पुलिस स्टेशन में वो फ़ोन कॉल एक छोटे ऑफिसर ने रिसीव की थी। उसने फ़ौरन उसे अपने बड़े ऑफिसर को इतला दी। बड़ा ऑफिसर सुनते ही चौंक गया। लड़की का नंबर ट्रेस करो, उसकी लोकेशन का पता कराओ और जल्द से जल्द टीम को इस जानब भेजो। लड़कियों का ये ट्रक ज़रूर पकड़ा जाना चाहिए, वरना ना जाने कितनी लड़कियां ज़िंदगी भर के लिए गलत लोगों के हाथे चढ़ जाएंगी। ऑफिसर अहकामात देता हुआ एक नंबर डायल कर रहा था। कुछ ही देर के बाद स्क्रीन पर कोमल के मोबाइल की लोकेशन नजर आना शुरू हो गई। वो ट्रक हाईवे पर सफर कर रहा था। पुलिस ऑफिसर्स ने फौरन अपनी टीमों को अलर्ट कर दिया था। ट्रक में बैठी हुई कोमल और सारी लड़कियां मदद के इंतजार में थी जब अचानक एक जोरदार गड़गड़ाहट के साथ ट्रक रुक गया। सभी बुरी तरह से चौंक उठी थीं, मगर अगले ही पल जब ट्रक का पिछला दरवाज़ा खुला और उन्होंने अपने सामने पुलिस देखी तो कोमल समेत सभी खुशी के मारे रोते हुए एक दूसरे से लिपट गई। कोमल ट्रक से नीचे उतर आई थी। ट्रक एक शख्स चला रहा था और इसके साथ इसका एक मददगार बैठा था। इनमें वो औरत कहीं ना थी जिसने कोमल को 50 लाख के बदले अपने शोहर के साथ एक रात गुजारने का कहा था। पुलिस हिफाजत से सारी लड़कियों को अपने साथ थाने ले आई थी। सबके घर वाले उन्हें लेने के लिए पहुंच रहे थे। तभी पुलिस ऑफिसर ने इन सब की जानिब देखते हुए कहा, वो लड़की कौन है जिसने मुझे फोन किया था? सब लड़कियां कोमल की जानिब इशारा करने लगी। कोमल उठ खड़ी हुई और पूरे इतमाद लहजे में बोली, वो लड़की मैं थी सर। मेरे पास एक छोटा बटनों वाला मोबाइल महफूज रह गया था जिसमें मैंने आपको कॉल की। पुलिस ऑफिसर उसे तारीफी नज़रों से देख रहे थे। कोमल की निशानदही पर उस घर पर छापा मारा गया। वो औरत गिरफ्तार कर ली गई थी। कुछ ही घंटों बाद पुलिस ऑफिसर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। लड़कियों को अगवा करने वाला एक बहुत बड़ा गिरोह पकड़ा गया था जो मुख्तलिफ रूप बनाकर कभी स्कॉलरशिप के बहाने, कभी शादी के बहाने और कभी झूठे लालच देकर लड़कियों को अगवा किया करता था। कोमल भी इन्हीं का शिकार बनी थी। कोमल एक कुर्सी पर खामोश बैठी सोच रही थी कि अब उसके भाई का क्या बनेगा। शायद उसे अपने भाई की मौत के लिए ज़हनी तौर पर तैयार हो जाना चाहिए। वो घर जाने के लिए तैयार थी। उसने राबिया को फ़ोन कर दिया था। वो कुछ ही देर में उसे लेने के लिए आने वाली थी। आज के इस वाक़या ने कोमल के दिल में खौफ और वैरानी भर दी थी। पुलिस ऑफिसर गहरी नज़रों से देख रहा था। तभी उसने कोमल को मुखातब किया, तुमने ये सब कुछ अपने भाई के इलाज के लिए किया, जैसा कि तुमने बताया है। तुम्हें 50 लाख रुपए की ज़रूरत थी जिसके लिए तुमने अपने आप को
इस औरत के सामने पेश कर दिया। लेकिन अब तुम क्या करोगी? ऑफिसर की बात पर कोमल चौंक गई और उसकी आंखें पानी से भरने लगीं। लेकिन उसने दोनों हाथों से अपने आंसू साफ किए और बोली, मैं मजीद मेहनत करूंगी, मैं एक और नौकरी कर लूंगी। हो सकता है कि मैं अपने भाई के इलाज के लिए इतनी बड़ी रकम जमा कर पाऊं। आंसुओं ने उसकी बात मुकम्मल ना होने दी। पुलिस ऑफिसर तरीफी नज़रों से उसकी जानब देख रहा था। फिर अचानक कहने लगा, तुम्हें दूसरी नौकरी करने की कोई ज़रूरत नहीं। इस गिरोह के पकड़े जाने पर एक बड़ी रकम इनाम के लिए मौजूद है। जल्द ही वो रकम तुम्हें मिल जाएगी। इस रकम से तुम अपने भाई का इलाज करवा सकती हो और अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी मदद कर दूंगा। मेरा भाई एक बड़ा डॉक्टर है। तुम्हारी बहादुरी ने मुझे मुतासर किया है। इलाज के पैसे हुकूमत तुम्हें इनाम की सूरत में खुद ही दे देगी। कोमल ने बेयकीनी से सर उठाया। पुलिस ऑफिसर तो किसी फरिश्ते की सूरत उसे खुशखबरी सुना रहा था। उसकी आंखें खुशी के आंसुओं से भरने लगी। उसने बेइख्तियार आसमान की जानब देखा और अल्लाह का शुक्र अदा किया। जो चाहती थी उसे मिल गया था। राबिया उसे लेने के लिए आ पहुंची थी। उसने ऑफिसर का शुक्रिया अदा किया और राबिया के साथ अपने घर को रवाना हो गई। घर में माँ और भाई बेताबी से उसका इंतजार कर रहे थे। उसके भाई के चेहरे पर वैसे ही जर्दी छाई थी। कोमल खामोशी से उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर सोचने लगी, है मेरे भाई, मुझे माफ़ कर दो। मैं तुम्हारे लिए कुछ ना कर पाई। हालांकि मैंने तुम्हारी खातिर एक मुर्दे के साथ भी रात गुजारने को हामी भर ली थी, मगर कुदरत को किसी और ही तरह से हमारी मदद करना मंजूर था। ज्यादा अरसा ना गुजरा था कि इनाम की रकम कोमल को मिल गई। उसके भाई का इलाज शुरू हो चुका था और वो तेजी से सेहतमंद हो रहा था। मगर कोमल को आज भी वो लम्हा कभी ना भूलता था जब वो इस कमरे में इस मुर्दे के साथ तन्हा थी। नाजरीन, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली ऐसी मालूमाती वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो नाजरीन, अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।